شباب کامل زعفرانی کیپسول کھائیں بھرپور طاقت جوش کو پائیں کمزوری کو بھول جائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین کا حکیم شاہد قبل آپ کی خدمت حضرت ہمیشہ کی طرح بہت ہی زبردست مجرب نسخہ کے ساتھ نسخہ آج کا ہمارا نازکان شباب کامل زعفرانی کیپسول کا بہت ہی زبردست نسخہ ہے پہلے بھی کافی مقدار میں جو میں بنا کر استعمال کروا چکا ہوں الحمدللہ اس کے بہت ہی اچھے رزلٹ ہے اس نسخہ کے جو فائدہ ہے اعصابی کمزوری جسمانی کمزوری قوت وبا کی کمی یا ایسے بھائی حضرات جو کہتے ہیں کہ جنہیں جنسی کمزوری ہے ہم بستری کرنے کو دل نہیں کرتا نفس میں کمزوری ہو جاتی ہے ڈیلا پن پیدا ہو جاتا ہے ان کے لیے بھی نہایت زبردست ہے امساک پیدا کروائے گا انشاءاللہ سختی بھی برقرار رکھے گا ٹائم کے مسئلے کو ختم کرے گا آپ کی جو ہے مایوسی اس کو ختم کرے گا اس کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی بھی نقصان نہیں ہے کسی بھی عمر میں کسی بھی موسم میں آپ یہ نسخہ استعمال کر لیں انشاءاللہ آپ کے اندر بھرپور طاقت جوش قوت پیدا ہوگی غلط کاریوں کی وجہ سے عمر کی زیادتی کی وجہ سے شوگر کی وجہ سے یا کہہ سکتے کہ کثرت جمع کی وجہ سے ہونے والی جو ہے مردانہ کمزوری اس کو بھی ختم کرے گا جسم میں بے پناہ طاقت جوش قوت پیدا کرے گا پٹھوں کی کمزوری اعصابی کمزوری چڑچڑا پن سا رہتا ہے اس کو بھی ختم کرے گا ہم بستری کرنے کو دل نہیں کرنا اس کے لیے بھی نہایت مفید نسخہ ہے یہ امساک پیدا کرواتا ہے جو بھائی حضرات کہتے ہیں کہ ہم نے بڑی دیویات استعمال کی ہیں وہ جو خالص دیسی نسخہ استعمال کر لیں ان شاء اللہ ناظرین آپ کو اس کے استعمال سے بہت ہی اچھے فائدے ملیں گے اس کے جو مزید فائدہ میں ویڈیو کی ڈسکرپشن میں لکھ دوں گا نسخہ بھی آپ کو نوٹ کرواتے ہیں نسخہ آپ نوٹ کر لینا اس کو بنائیں استعمال کریں اور دعا میں یاد رکھیے گا چلے تو ناظرین ہم نسخہ نوٹ کر لیں بنانے کا طریقہ کھانے کا طریقہ بھی آپ سمجھ لیجیے گا ناظرین کرام اس سے مجرب جو ہے نسخہ اس کے جو اجزاء وہ بھی آپ دیکھ لیں اس کا جو وزن وغیرہ وہ بھی آپ نوٹ کر لیں یہ ہے سک ارجن سک ارجن آپ نے استعمال کرنا ہے 3 تولہ سک ارجن یہ پڑھیے جنسنگ 1 نمبر آپ نے لینی ہے جنسنگ خالص 1 نمبر لینی ہے 2 تولہ اکر کرا آپ کے سامنے پڑا ہے خالص اکر کرا 1 نمبر آپ نے لینا ہے مارکیٹ میں بہت زیادہ 2 نمبر آ گیا یہ نازکاں آپ نے لینا ہے 5 تولہ یہ تیز پات پڑی ہے یہ آپ نے لینی ہے 10 تولہ زعفران خالص آپ نے لینا ہے 1 نمبر زعفران 5 ماشا اور یہ خلنجا پڑی ہیں یہ بھی آپ نے صاف ستھری لینی ہے ایکسپائر ہوئی نہیں لینی 10 تولہ اور نازکاں یہ پڑی ہے اجوین خراسانی یہ بھی آپ نے لینی ہے 2 تولہ اجوین خراسانی نسخہ آپ نے نوٹ کر لیا نازکاں کیونکہ نسخہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے وزن بھی لکھوا دیا صرف آپ نے 1 نمبر خالص صاف ستھری اجزاء لینی ہے نسخہ تیار کر انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کو کمال کے اس کے رزلٹ ملیں گے اور انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی جو ہے کیسے تھا کہ مایوسی اس کو بھی ختم کریں گے کرنا اور اس کو جو بنانے کا طریقہ ہے وہ بھی آپ نوٹ کر لینا اکرام آپ نے زعفران کو اس میں نمی وغیرہ بعض کا دھوتی ہے زعفران کو دودھ میں تھوڑا رکھ لیں تاکہ یہ اس کی نمی ختم ہو جائے اس کو اچھے طریقے سے پاؤڈر کرنا ہے اتنا پاؤڈر کرنا ہے بالکل میدا کی طرح ہو جائے شاید اس میں آپ تھوڑا تھوڑا سا ارکے گلاب لگا کر اس کو رگڑائی کر لیں ٹھیک ہے جی یہ زعفران آپ نے اس طریقے سے رگڑائی کر لینا ہے باقی جو جڑی بوٹیاں ساری وہ آپ نے علیحدہ اچھے طریقے سے پاؤڈر کر لیں ان کے بری کرنی اتنی بری کرنی یہ میدا کی طرح بن جائے ان تیار شدہ جو ہے دوائی جب پاؤڈر ہو جائے گی تو اس میں آپ نے زعفران مکس کر دینا مکس کر کے اس کو اچھے طریقے سے یعنی کہ محفوظ کر کے رکھ لیں کسی ہوا بند ڈبی میں 500 ملی گرام کی خالی کیپسول بال لیں ایک کیپسول صبح استعمال کرنا ایک کیپسول شام کو استعمال کرنا ہے کھانا کھانے سے گھنٹہ پہلے نیم گرم دودھ کے ساتھ کھا لیں یا کھانا کھانے کے 2 سے 3 گھنٹہ بعد نیم گرم دودھ کے ساتھ کھا لیں اس نسخہ کو کم از کم 1 مہینہ استعمال کر لیں انشاءاللہ آپ کو اس کی حیران کن رزلٹ ملے گی انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی جو ہے پریشانی اس کو بھی ختم کریں گے اور ناظرین ویڈیو کو آپ نے لازمی شیئر کرنا ہے صدقہ جاریہ تاکہ اور لوگوں کو فائدہ مل سکے دعا میں یاد رکھیے گا فی امان اللہ السلام علیکم